बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उस नंबर गेम की जिसकी गेम ही फंस गई है। बार बार चक्कर एक ही घर के लगाए जा रहे हैं और फिर अकड़ ये है कि वैश्य बनकर दिखाया जा रहा है कि हम नंबर हमारे पास पूरे हैं, सिर्फ इत्तेफाक के राय के लिए चक्कर लगाए जा रहे हैं। 24 घंटे में तीसरा चक्कर बिलावल भुट्टो लगा चुके हैं मौलाना फजल रहमान के दर पर कि किसी तरह मौलाना मान जाए और ये आईनी तरह मीम जो है वो हो पाए। जनाब, दो ऐसी कंट्रोवर्शियल चीज़ें अभी तक सबसे बड़ी सामने निकल कर आई हैं जिन पर गेम फंसी हुई है। एक सलमान अकबर राजा साहब ने बताई है कि उनकी मौलाना फजल रहमान से क्या बात हुई और बिलावल क्या चाहते हैं उनसे। दूसरी जानब एक स्टोरी करवाई गई है अंसार अब्बासी साहब से जिसमें पैगाम दे दिया गया है कि ये काम होगा तो मज़ीद माहौल साजगार होगा, वरना ऐसे ही हालात रहेंगे। इन दो बड़ी वजूहात के दरमियान इस वक्त अडयाला जेल में एक मुलाकात जारी है। जो लाइन काटी गई थी वो लाइन बहाल कर दी गई है और फैसला भी वहीं से आएगा। हम बार बार अपनी वीडियोस में ये कहते रहे हैं कि फैसला बिल आखिर इमरान खान को ही करना है। जिन आनी तरह मीम से बचने के लिए कि इमरान खान की गैर मौजूदगी में राब्ते मुनक़दा करके मुलाकातों पर पाबंदी लगा के वो आईनी तरह मीमें करवाई जा सकें, उन्हीं आईनी तरह मीम के लिए अब देखें, किस्मत देखें कि वापस गेम जो है वो इमरान खान के हाथ में चली गई है कि ये हमें आनी तरह मीम करवानी है और इसकी इजाज़त दें इमरान खान। तो देखते हैं वहाँ से खबर क्या आती है, क्योंकि 5 रुकनी वफ़द जो है वो बिल आखिर इमरान खान के साथ इस वक्त महव गुफ्तगू है, तबादला ख्याल हो रहा है। सलमान अकबर राजा साहब पूरी ब्रीफिंग दे रहे हैं कि ये जो आनी तरमीम है इनमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो होनी चाहिए, जो वक्त की ज़रूरत है, और कौन सी ऐसी चीज़ है जिस पर हमें पीछे रहना चाहिए, ना करनी चाहिए, मुखालफत करनी चाहिए। तो देखते हैं वहाँ से क्या खबर आती है। इस दौरान जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब की फुर्तियाँ देखें, बिलावल भुट्टो से मुलाकात भी की और फिर उन्हें मौलाना के पास भेज दिया। 24 घंटे में ये तीसरा चक्कर है। तीसरा चक्कर बिलावल भुट्टो जो कल कह रहे थे कि वो बहुत हो चुका, अपोजिशन के साथ बहुत बात कर चुके, बहुत कंप्रोमाइज़ कर चुके, अब उन्हें नवाज शरीफ और उनसे जितने भी जुड़े हुए लोग हैं उनके नंबर तोड़कर वैशी अक्सरियत हासिल करना पड़ेगी। फिर मैं ये आईनी अदालत बना के छोड़ूंगा, आईनी तरमीम करवा के छोड़ूंगा। एक इनके नाना ने भी वैशी अक्सरियत हासिल की थी, उसका रिजल्ट आज हमारे सामने है। एक बांग्लादेश है और एक पाकिस्तान है, वो भी वैशी अक्सरियत हासिल करने की कोशिश थी। उसके बाद अब ये उनके नवासे जो हैं वो वैशी अक्सरियत हासिल करना चाहते हैं और इस कौम से शायद पता नहीं कुछ चीज़ रह गई है जिसका बदला लेना है। जनाब, इस दौरान जो वज़ीर आज़म है मुलाकात करके उन्होंने पैगाम भेजा और मेरे ख्याल में मायूसी हुई है, क्योंकि वहाँ पर सरदार अख्तर मैंगल हैरानकुन तौर पर उसी घर में मौजूद थे और कहने वाले कहते हैं कि ये बड़े तज्जुब की बात है कि सरदार अख्तर मैंगल दुबई से अचानक यहाँ पर पहुँच गए हैं, जो बार बार ये कह रहे थे कि मेरे सेनेटर्स के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, उनको अगवा किया जा रहा है, बल्कि अगवा कर चुके हैं। ये काबिल कबूल नहीं है। इस सूरत हाल में बिल्कुल आईनी तरमीम को सपोर्ट नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान है जो कह चुके थे हमारे साथ बदमाशी करोगे तो हम भी बदमाशी करेंगे। मेरे सेनेटर को जिन्होंने उठाया है, अब ये मामला आगे नहीं बढ़ेगा। दोस्ती में वोट मांगोगे तो हो सकता है वोट मिल जाए, लेकिन वहाँ भी खामोशी है। उसके बाद अभी भी मुलाकातों के दरवाजे खुले रखे हैं, यानी सियासत में बंद गली नहीं है, बंद दरवाज़ा नहीं है, दरवाज़ा खुला रखें तो कोई ना कोई हल निकल आता है। इसके बाद जनाब 3 सर यहाँ जुड़े हुए हैं मौलाना फजल रहमान के घर पर, और एक बैठक जो है वो डयाला जेल में हो रही है। देखते हैं यहाँ से क्या आता है और वहाँ से क्या, क्योंकि फैसला वहीं से आएगा। ये जो मर्जी कर ले, फैसला डयाला जेल से ही आएगा और जो फैसला आएगा उस पर हुकूमत मनोअन अमल भी करेगी। ये माजी में भी हो चुका है और अब भी यही होगा। ये बार बार सौ प्याज भी खाते हैं और जूते भी खाते हैं और फिर वहीं जाते हैं जहाँ से फैसला मिलता है और फिर चुप चुप खुशी खुशी उसी ससुराल में रहना शुरू कर देते हैं कि जी जी हमारी बेइज्जती नहीं हुई, हमारे साथ बहुत अच्छा सलूक हो रहा है। जनाब, तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मौलाना फजल रहमान और सरदार अख्तर मैंगल की ऐसी क्या बड़ी मजबूरी है कि वो फिर बिलावल के साथ बैठे हुए हैं, फिर बातचीत हो रही है और सवालिया निशान भी उठ रहे हैं और हुकूमत की लाई हुई बदनीति पर मबनी जो तरमीम है उन पर एक माह से बहस भी हो रहे हैं और मौलाना के घर के चक्कर भी लगाए जा रहे हैं। अगर आप सब हुकूमत और रियासती ताकत से कई गुना बड़ी ताकत है, आप बदमाशी का पुरम अवामी ताकत से जवाब देने के बजाय एक माह से हुकूमत के खेल का हिस्सा क्यों बने हुए हैं? कल भी मैंने एक ट्वीट की थी छोटी सी
کہ لگتا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ بیوقوف بنا رہی ہے مولانا فضل الرحمان کو، اور مولانا فضل الرحمان اس بیوقوفی میں پی ٹی اے کو بھی ساتھ میں لائے ہوئے، لیکن اس بیوقوفی کا آج انجام ہو جائے گا، کیونکہ سب نظریں جو ہیں وہ بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ ڈیالہ جیل کی طرف لگی ہیں کہ وہاں سے نکل کے کیا فیصلہ سنایا جاتا ہے کہ خان صاحب نے کن آئینی ترامیم پر گو ہیڈ دیا ہے، اور سلمان اکرم راجہ وہ برین ان کے پاس اس وقت موجود ہیں۔ مشاورت میں جناب بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر گوہر، علامہ عباس ناصر صاحب کی اطلاعات ہے وہ بھی ملاقات کریں گے، لیکن ان 5 رکنی وفد میں ان کا نام نہیں تھا۔ اسد کیسر صاحب ہیں اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب، یہ دیکھیں کیا فیصلہ لے کے آتے ہیں، اور پھر سب سے بڑی بات کہ خان صاحب کے فیصلے کو یہ پورے کا پورا عوام تک پہنچاتے ہیں، پھر مزے کی بات ہوگی کہ خان صاحب جو ہیں وہ کیا چاہتے ہیں۔ جناب نمبر گیم کے لیے اس وقت حکومت بھی سر توڑ کوشش میں لگی ہوئی ہے، بلکہ ان کے سائیں لگے ہوئے ہیں کہ کسی کو اٹھا لو، کسی کو اغوا کر لو، حکومت اسی کام پہ لگی ہوئی ہے کہ نمبر پورے کرنے ہیں۔ بار بار یہ حکومت جھوٹ بول رہی ہے کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں، حاجی آصف نے بھی کہا ہے اور اسد کیسر صاحب نے بھی اس پر کہا ہے، وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں۔ اس دوران جناب اس وقت وزیر اعظم نے دیگیں کھڑکائی ہیں، پارلیمنٹ ہاؤس میں دیگیں کھڑک گئی ہیں، اور شرمندگی کی یہ چیز ہے کہ پہلے ناشتے پر بلایا تھا، پھر ناشتہ کینسل ہوا ہے، اب ظہرانے پر، کیونکہ اجلاس بار بار اس کا ٹائم جو ہے وہ چینج کیا جا رہا ہے بار بار کابینہ کا اجلاس جو ہے وہ ملتوی کیا جا رہا ہے کہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں، جن کے ہاتھ میں ہے وہ انہیں ہاتھ پکڑا نہیں رہے کہ ان کو کوئی سمجھ ہے کہ انہوں نے کرنا کیا۔ امبیگوٹی ہے، بالکل صورتحال جو ہے وہ گنجل سی بنی ہوئی ہے، کسی کو کوئی سرا پکڑا ہی نہیں دے رہا۔ تو اس دوران جو وزیر اعظم نے ظہرانہ دیا اس میں شرمندگی کا باعث بننے والی ایک تصویر ہے جسے کہتے ہیں نا ان لوگوں کی اوقات بتا دی ہے۔ یہ تصویر دیکھیں، ظہرانے میں شرکت کرنے والے ہر رکن کا موبائل فون لے لیا گیا معذرت، یعنی موبائل فون لے کر آپ اندر نہیں آ سکتے، جو اندر گفتگو ہوگی وہ پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کئی دفعہ حلف لیے جاتے ہیں کہ یہ گفتگو باہر جا کر نہیں کیا ہے، کیونکہ کل اسٹیبلشمنٹ کے سپوکس پرسن نے تو یہ دعویٰ کیا تھا کہ 11 بجے تک سینٹ کا اجلاس بھی ہو جائے گا، کابینہ بھی اس کی منظوری دے دی گی، لیکن ابھی تک کوئی بھی تصویر واضح نہیں ہو رہی۔ اگر تصویر کو واضح ہو جاتی تو یہ مولانا کے گھر کے چکر نہ لگائے جاتے، حکومت اتنی مجبور نہ ہوتی کہ ویشی کو وہاں بھیج دیا جو ویشی اکثریت چاہتا ہے، 24 گھنٹے میں اس کا تیسرا چکر ہے اور وہاں سے ہاتھ کچھ نہیں آ رہا، اور کہنے والے کہتے ہیں کہ ہمارے نمبر پورے ہیں۔ جناب آئینی ترمیم کے لیے مطلوبہ تعداد ہمارے پاس ہے، اتفاق رائے کی کوشش کر رہے ہیں، ہماری کوشش اور خواہش ہے مولانا مان جائے۔ جب اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو اجلاس تاخیر کا شکار ہو جاتا ہے۔ جناب سب سے مسخرے کی بات کی ہے، سر کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک تو اجلاس کا وقت تبدیل ہو گیا ہے، دوسرا کیا بنا پی ٹی آئی اور دیکھیں یہ عموماً جب آپ کنسنسس کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو اس قسم کی جو ہے ڈیلیز ہوتی ہیں، لاسٹ منٹ ڈیلیز بھی ہوتی ہیں، اور یہ پہلی بھی جو امینڈمنٹس ہوئی ہیں کانسٹیٹیوشن میں جب بھی ریسنٹ پاسٹ میں یا ڈسٹنٹ پاسٹ میں، تو اس میں اس قسم کی ڈیفیکلٹیز آتی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی ہم کر رہے ہیں پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے کر رہے ہیں، پارلیمنٹ کو امپاور کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ پارلیمنٹ نے اور کتنا امپاور ہونا ہے، سپریم کورٹ کو یہ نہیں مان رہے، جمہوریت کو یہ نہیں مان رہے، ملک کے آئین کو یہ نہیں مان رہے، اور لالی پاپ کیا کہ جمہوریت کو مضبوط کر رہے ہیں۔ جس پارلیمنٹ پر 9 اور 10 ستمبر کی رات کو شب خون مارا گیا تھا اس پارلیمنٹ کو مضبوط کر رہے ہیں۔ جس پارلیمنٹ میں ایک صوبے کی نمائندگی نہیں ہے سینٹ کے اندر اس پارلیمنٹ کو منظور کر رہے ہیں۔ وہ پارلیمنٹ جو مینڈیٹ چوری کر کے بنی ہے اس پارلیمنٹ کو منظور کر رہے ہیں۔ وہ پارلیمنٹ جو فارم 47 کی لاسٹک کی شلواریں پہن کے کھڑی ہے اس پارلیمنٹ کو مضبوط کر رہے ہیں، اور کتنے قوم سے جھوٹ انہوں نے بولنے ہیں۔ دوسری جانب ہم اتفاق رائے پیدا کر رہے ہیں۔ یہ وہی خواجہ آصف ہیں جب 14 اور 15 ستمبر کو بندے قید کر کے انہوں نے وہ آئینی ترمیم لانے کی پہلی دفعہ کوشش کی تھی تو انہوں نے کہا تھا ہمارے نمبر پورے نہیں ہیں، ہمارے پاس نمبر پورے نہیں ہیں۔ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتفاق رائے پیدا کر رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس نمبر پورے ہوتے تو آپ بلڈوز کر چکے ہوتے۔ یہ طاقت کا نشہ آپ سے زیادہ کون جانتا ہے، اور عوام کے پوری کی پوری آگاہ ہے اس چیز سے۔ جناب دوسری جانب انہی کے جواب میں اسد کیسر صاحب جو اس وقت ملاقات میں ہیں، لیکن انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کیونکہ حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، نمبر گیم پھنسی ہوئی ہے، اور
بندے اٹھائے جا رہے ہیں حکومت کی طرف سے، اغوا کیے جا رہے ہیں اور جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ دوسری جانب جو ہے وہ اسد قیصر صاحب سابق اسپیکر ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا کوئی ایم این اے یا سینیٹر ووٹ دے گا تو پھر عوام سے اپیل ہے کہ ان کا بائیکاٹ کر دیں۔ جناب نے کہا کہ ہم تو کسی بھی طرف حکومت کے ساتھ بات نہیں کریں گے، تو یہ جس طرح قانون سازی کر رہے ہیں کہ لوگوں کو زبردستی اغوا کرنا، اٹھانا، لالچ دینا، یہ قانون سازی کے نام پہ بہت بڑا کالا ڈبہ ہے۔ یہ جمہوریت شیم ڈیموکریسی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اچھا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ جس جمہوریت کو مضبوط کرنے کی خواجہ اسد صاحب بات کر رہے ہیں اس کی مذمت کی جا رہی ہے۔ خواجہ صاحب یہ آپ کے جو ہے نا دعوے کا جواب اسد قیصر صاحب کی ایک جملے میں ہی ہے۔ اس کے بعد جناب دو چیزیں جس کا میں نے شروع میں کہا تھا سب سے زیادہ گیم جن پہ پھنسی ہوئی ہے، ایک تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے بتائی ہے اور دوسرا انصار عباسی نے اپنی سٹوری میں بتائی ہے۔ جناب پہلی چیز یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ جب ہماری ملاقات ہوئی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے تو انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی۔ انہوں نے بتا دیا کہ بلاول اور وزیر اعظم شہباز شریف کیا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین کے آرٹیکل 8 میں تبدیلی کی جائے اور ملٹری کوڈ کی گنجائش پیدا کی جائے۔ جس ملک میں آلریڈی اپنے شہری جو ہیں وہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کا ابھی تک ویٹ کر رہے ہیں، سامنا کر رہے ہیں، کچھ لوگ آزاد ہو چکے ہیں، کچھ لوگوں کا کیریئر جو ہے وہ کالا سیاہ ہو چکا ہے، اس ملک میں ابھی بھی جمہوریت کے دعوے دار جو ہیں وہ ملٹری کورٹس کے لیے گنجائش پیدا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کیا کہا تھا؟ اصل ریزن جو ہے جہاں پر گیم پھنسی ہوئی ہے وہ یہ ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب بتا رہے ہیں۔ کل رات جب ہم مولانا کے گھر سے اٹھے 12:15 بجے، ہمارے اٹھنے کے بعد 3 ساڑھے 3 بجے تک وہاں میٹنگز چلتی رہیں۔ بلاول صاحب آئے، پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ آئے اور ہمیں یہ بتایا گیا کہ ایک دفعہ پھر تقاضا ہوا کہ آئین کا جو آرٹیکل 8 ہے اس میں تبدیلی کی جائے، جو بنیادی حقوق کے حوالے سے ایک قدغن ہے کہ پارلیمان بنیادی حقوق سے متصادم قانون سازی نہیں کر سکتی، اس میں گنجائش پیدا کی جائے ملٹری کورٹس کی۔ تو وہ مولانا نے بہت پرعزم اور ایک واضح سٹینڈ لیا کہ یہ ہم بالکل نہیں ہونے دیں گے۔ ہم یہ وہ جمہوریت ہے جو خواجہ صاحب کہہ رہے تھے نا، ہمیں جمہوریت چاہیے۔ جو شخص الیکشن نہیں جیت سکتا، جو الیکشن سائیوں کے کہنے پر پارلیمنٹ پہنچتا ہے، ان کے کارپٹ پر اڑ کر آتا ہے، وہ شخص کہہ رہا ہے کہ اس ملک میں ہم نے جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے۔ جمہوریت مضبوط ہوگی جناب جب ملٹری کورٹس ہوں گی، اور اس کے علاوہ جب اب ایک ادارہ جو بچا ہوا ہے جو اپنے سسٹم کے تحت چل رہا ہے، جہاں پر کبھی کنٹروورسی نہیں آتی کہ یہ چیف جسٹس بنانا ہے، یہ نہیں بنانا، اور اب جب سے یہ حکومت آئی ہے پچھلے 2 سال میں اس ادارے کو بھی آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں، اس کا بازو مروڑا جا رہا ہے، وہاں تقسیم پیدا کی جا رہی ہے۔ وہ اپنی مرضی کے جو چیف جسٹس ہے وہ تو اب جا رہے ہیں، اور ان کے بعد جو چیف جسٹس ہیں ان سے ڈر ہے کہ وہ الیکشن کھول دیں گے، اور ان کے بعد والے بھی ایسے ہی ہیں، منیب صاحب بھی، وہ بھی الیکشن کو ایسے نہیں جانے دیں گے، وہ بھی آئین اور قانون کے پابند ہیں۔ تو وہاں سے اتنی زیادہ مخالفت کی وجہ سے اب حکومت نے پلان بنایا تھا کہ ہم ان آئینی ترامیم میں ایک شک لے آتے ہیں کہ یہ جو ججوں کی چیف جسٹس کی تعیناتی ہے وہاں 3 سینئرز کی ایک لسٹ بنائی جائے اور ایک خصوصی کمیٹی بنائی جائے، وہاں بیٹھ کر یسو پنجوہار کبوتر نہیں، وہ جو کھیلتے تھے نا بچپن میں وہ انگلی سے کہ یہ والا بندہ چن لیا آنکھیں بند کر کے، تو اس نام پر انگلی رکھنے کے بجائے واضح طور پر اب سارے اشارے جو ہیں سٹوریز کروائی جا رہی ہیں کہ اگلے چیف جسٹس جو ہیں ممکنہ طور پر وہ یحییٰ آفریدی صاحب ہوں گے، اور اگر یحییٰ آفریدی صاحب کو اپنی 5.5 سال کی جاب زیادہ عزیز ہوئی تو وہ ریکیوز کر دیں گے، اور پھر ہما جو ہے وہ امین الدین صاحب کے سر پر بیٹھے گا۔ جناب پلان کیا ہے؟ یہ انصار عباسی صاحب نے جو سٹوری کی ہے بلکہ انہوں نے کروائی ہے۔ موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے بعد چیف جسٹس کے عہدے کے لیے جن 3 سینئر ترین ججوں کے نام پر غور کیا جا رہا ہے ان میں جسٹس منصور، جسٹس منیب اور جسٹس یحییٰ آفریدی شامل ہیں۔ حالیہ دنوں میں جب عدالت عظمیٰ کے ججز بہت زیادہ حد تک منقسم ہیں، جسٹس آفریدی غیر متنازع اور غیر جانبدار ہیں۔ آئین میں مجوزہ ترامیم میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا تقرر خصوصی پارلیمانی کمیٹی کی سفارش پر سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین ججز میں سے کیا جائے گا۔ اگر یہ آپ ان کو ہی مانتے ہیں تو ان کا مخصوص نشستوں میں اضافی نوٹ پڑا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پارلیمانی پارٹی بھی ہے، سیاسی پارٹی بھی ہے، اور مخصوص نشستوں پر ان کا حق ہے۔ تو حکومت یہاں کیا کرے گی؟ یہ تو یہاں بھی پھنس جائیں گے کہ ان کے آلریڈی لکھ کے دیا ہوا ہے، پھر الیکشن کمیشن انہیں کیا جواب دے گا کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینی ہے نہیں دینی۔ تو دیکھتے ہیں آگے چل کر جناب بڑوں کی سٹوری۔ اس مقصد کے لیے تشکیل دی گئی کمیٹی کے لیے نامزد جج کا نام وزیر اعظم کو بھیجے گی
नामजद जज का नाम वज़ीर आज़म को भेजेगी और फिर इसकी मंजूरी सदर मुमलकत से ली जाएगी। माशाअल्लाह। अगर और ज़हन में रखिएगा, इस मुल्क के वज़ीर आज़म जो हैं शहबाज शरीफ हैं, और सदर जो हैं वो आसफ़ अली ज़रदारी है, वो करेंगे ये सारा कुछ। अगर नामज़द करदा जज का नाम मुस्तरद किया जाएगा तो उस सूरत में कमेटी के ज़रिए अगले सीनियर तरीन जज के नाम पर गौर किया जाएगा, ताकि वक्त ये कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकर्रर ना हो पाए। तो जो सिस्टम चल रहा है वहाँ से हुकूमत को मसला क्या है? अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बन जाएंगे तो तकलीफ़ क्या है? मसला वही है जो ख्वाजा आसिफ साहब या बिलावल भुट्टो बार बार कह रहे हैं कि 25 के बाद ये मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि वहाँ इतना तगड़ा शख्स आ होगा कि जिसको कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा, जिस पर दाग अभी नहीं है, जिसका बाजू नहीं मरोड़ सकते जनाब, जिसको प्रेशराइज नहीं कर सकते, वो शख्स आ रहा है। मुजवज़ा पैकेज में नए चीफ जस्टिस का नाम पेश करने वाली कमेटी की तश्कील का तरीक़ाकार भी ज़रा सुन लीजिएगा। आइनी पैकेज के मुताबिक कमेटी में हुकूमती अरकान की तादाद ज़्यादा होगी। मुजवज़ा आइनी पैकेज के मुताबिक खुसूसी पार्लिमानी कमेटी 12 अरकान पर मुश्तमिल होगी, जिनमें कौमी असम्बली से 8 जबकि सैनेट से 4 होंगे। ये पूरा आगे बता के ये काम कैसे करेगी और इसको नामजद कौन करेंगे। रुकनीत के लिहाज से अरकान का ऐलान चेयरमैन सैनेट और स्पीकर कौमी असम्बली करेंगे। आइनी पैकेज में ये भी कहा गया है कि अपनी कुल रुकनीत की अक्सरियत से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की रिटायरमेंट से 14 रोज़ कबल ने नामजद करदा जज करा वज़ीर आज़म को भेजेगी। लेकिन ये इस्तीफ़ा नहीं होगा। इस दफ़ा क्या होगा? तमाम 26 आइनी तरमीम की मंजूरी, मुमकिन मंजूरी के बाद पहली नामजदगी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की रिटायरमेंट से कबल 3 दिन में भी भेजी जाएगी। यानी कि वही प्लान जो हम बार बार आपको बता रहे हैं, 22 को इनका प्लान है कि ये मंजूर हो जाएं और काजी फाइज ईसा के जाने से पहले की जो तारीख है 3 दिन, उन 3 दिनों में गेम डाली जाए और किसी तरीके से काजी फाइज ईसा साहब के लिए कोई गुंजाइश पैदा की जाए। वो तो खैर जा रहे हैं, कन्फर्म है जा रहे हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, क्योंकि उनके दिल में इतना बुग़्ज़ और अनाद भरा हुआ है इमरान खान के बारे में भी, पीटीआई के बारे में भी, और जस्टिस मंसूर और उन 8 जजों के बारे में जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया था। वो जाते जाते इस इमारत में जो इख्तलाफात इंतशार का बीज बो के जा रहे हैं, अब एंड पे जाते हैं कि माचिस की तीली जलाएं और इसको आगे लगा दें। ना असी रवांगे तो ना सुप्रीम कोर्ट रोवेगी, इस हद तक सिचुएशन पैदा करके जा रहे हैं। तो आखिर में वही कि नंबर गेम फंसी हुई है और वैशी जो है वो दर दर की ठोकरें खा रहा है, अकड़ निकल चुकी है। 24 घंटे में तीसरा चक्कर है मौलाना के घर का। और दूसरी जानब वज़ीर आज़म ने जो देखें खड़काई हैं, उसका भांडा मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई है, उसने फोड़ दिया, जो इंतहाई शर्मिंदगी की बाइस है, बाइस बनेगी। और जो बैठक या मौलाना के घर पर हो रही है और जो बैठक इस वक्त अडयाला जेल में हो रही है, उनके बारे में भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन शर्तिया आपको बताता जाऊँ, जो भी फैसला होगा वो अडयाला जेल से होगा। ये किसी काम के नहीं है, ये बोने हैं और वो बड़े कद का आदमी है, फैसला वही करेगा और ये मानेंगे भी उसे, क्योंकि वो हक पर है। करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए और कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफ़िज़।